بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج کا ہمارا ٹاپک ہے امرود کے لاتعداد فوائد۔ امرودوں کو موسم اب شروع ہو چکا ہے، جن پر چاٹ مسالہ چھڑک کر کھانا تقریباً ہر ایک کوئی پسند ہوتا ہے، مگر یہ صرف منہ کا ذائقہ ہی دوبالا نہیں کرتے بلکہ اس میں ان اجزاء بھی موجود ہوتے ہیں جو اس پھل کو صحت کے لیے بہترین بناتے ہیں۔ وٹامن سی سے بھرپور یہ پھل کتنے فوائد کا حامل ہے، آج ہم آپ کو بتائیں گے۔ کینسر کا خطرہ کم کریں، امرود میں موجود وٹامن سی، لیکوپین اور دیگر اجزاء ایسے اینٹی آکسائڈنٹس کا کام کرتے ہیں جسم میں نقصان دہ اجزاء کی سطح کم کرتے ہیں، جس سے کینسر زدہ خلیات کی نشو نما نہیں ہوتی۔ ذیابیطس کے مریضوں کے لیے بہتر، فائبر سے بھرپور ہونے کی وجہ سے امرود ذیابیطس کو بڑھنے سے روکتا ہے اور بلڈ شوگر کی سطح کو ریگولیٹ کرتا ہے، دل کو صحت مند بنائے۔ امرود کھانے سے جسم میں نمک یا سوڈیم اور پوٹاشیم کے توازن میں بہتری آتی ہے، جس سے بلڈ پریشر کنٹرول میں آتا ہے۔ یہ پھل صحت کے لیے نقصان دہ کولیسٹرول اور دیگر عناصر کی سطح بھی کم کرتا ہے، جو کہ امراض قلب کا باعث بنتے ہیں۔ قبض کشا، اس میں غذائی فائبر کی مقدار کافی زیادہ ہوتی ہے اور ایک امرود ہی فائبر کی روزانہ کے لیے ضروری مقدار کا 12% حصہ جسم کو فراہم کرتا ہے، جو کہ نظام ہضم کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ امرود کے بیج بھی قبض کو ختم کرنے میں مدد دیتے ہیں، بینائی بہتر کرتا ہے۔ امرود میں وٹامن اے پایا جاتا ہے، جو کہ آنکھوں کی صحت کے لیے بہترین ہے۔ یہ پھل نہ صرف عمر بڑھنے کے ساتھ بینائی میں آنے والی تنزلوں سے تحفظ دیتا ہے بلکہ اسے بہتر بھی کرتا ہے، یہ موتیوں کے مرض کی رفتار کو بھی سست کرتا ہے۔ حاملہ خواتین کے لیے بہترین، اس پھل میں فولک ایسڈ موجود ہوتا ہے جو حاملہ خواتین کو استعمال کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے، دانتوں کے درد کو کم کرے۔ امرود میں ورم کچھ خصوصیات بھی ہوتی ہیں اور جراثیم کچھ ہونے کی وجہ سے یہ انفیکشن کے خلاف جدوجہد کرتا ہے، جبکہ جراثیموں کو مارتا ہے، اس لیے اسے کھانا دانت کے درد کے لیے اچھا گھریلو ٹوٹکا ثابت ہو سکتا ہے۔ تناؤ کم کرے، امرود میں موجود میگنیشیم مسلس اور اعصاب کو پرسکون کرتا ہے، لہذا دن بھر کے کاموں کے بعد اسے کھانے سے مسلس کو سکون ملتا ہے، ذہنی تناؤ کم ہوتا ہے جبکہ جسمانی توانائی بڑھتی ہے۔ دماغی پھل، اس پھل میں وٹامن B3 اور B6 بھی موجود ہیں، جو کہ دماغ کی جانب خون کی فراہمی کو بہتر بناتے ہیں اور ذہنی افعال کو تحریک دینے کے ساتھ اعصاب کو بھی سکون پہنچاتے ہیں۔ موٹاپے سے تحفظ، اگر آپ جسمانی وزن میں کمی لانا چاہتے ہیں تو امرود کھانا شروع کر دیں، جس سے آپ کو اپنی غذا میں پروٹینز، وٹامنز اور فائبر میں کمی نہیں لانا پڑے گی، جو کہ اس پھل میں موجود ہے، جبکہ یہ میٹابولزم کو بھی بہتر کرتا ہے۔ اور ہاں، اسے کھانے سے جلد پیٹ بھرنے کا احساس بھی ہوتا ہے۔ جھریوں سے بچائے، وٹامن اے، وٹامن سی اور اینٹی آکسائڈنٹس جیسے کیروٹین اور لیکوپین کی وجہ سے امرود جلد کو جھریوں سے بچاتا ہے، یعنی ایک امرود روزانہ جھریوں کو کافی عرصے تک دور رکھتا ہے۔